بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستوں، میں آپ کا میزبان عطا اللہ ڈیرہ غازی خان سے، امید کرتا ہوں سب بھی خیریت سے ہوں گے۔ آج ماشاءاللہ آپ کو بہت ہی ٹاپ کوالٹی والا بکرا دکھا رہے ہیں، انتہائی خوبصورت پرنٹ، ابلک پرنٹ میں اور پانڈا ٹائپ۔ جو بھائی لینا چاہے سر رابطہ کر سکتا ہے، میرا کانٹیکٹ واٹس ایپ 0331-2221-2228 اور میرا یوٹیوب چینل عطا اللہ گولڈ فارم۔ آپ نے میرا چینل سبسکرائب کرنا ہے، لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ الحمد للہ کوالٹی چیک کریں ہم، آپ دوستوں کے لیے چن کے بکرے لیتے ہیں جو خوبصورت، ایکٹیو، ہیلدی، ماشاءاللہ نکوڑے اور جھالر والے تھے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کا نکوڑا اور جھالر دیکھیں، گلابی ہونٹوں میں، لمبے کان، ماشاءاللہ بڑی ویل پہ بکرا ہے الحمدللہ۔ جو بھائی لینا چاہے سر 10 مہینے اس کی ایج ہے، 10 سے 11 مہینے اس کی ایج ہے ماشاءاللہ۔ اس کی پرائس بھی بالکل مناسب دیں گے، 32,000 اس کی پرائس ہے سر، 32,000 اس کی پرائس۔ ماشاءاللہ چیز دیکھیں، کوالٹی دیکھیں، الحمدللہ ہر لحاظ سے پرفیکٹ، خوبصورت، ایکٹیو ہے، دینا کر نکوڑا بھی چیک کریں، اس کی کوالٹی بھی دیکھیں، بہترین اور اعلیٰ کوالٹی والا جانور ہے ماشاءاللہ۔ جھالر جو بھائی سر لینا چاہے رابطہ کریں انشاءاللہ، میرا کانٹیکٹ واٹس ایپ 0331-2221-2228۔ آپ نے میرا چینل ضرور سبسکرائب کرنا ہے، لائک کریں، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ الحمد للہ بہترین کوالٹی والا، چال ڈھال سب کچھ بہترین ہے، 10 سے 11 مہینے اس کی ایج اور 32,000 اس کی پرائز۔ سب دوستوں کا بہت شکریہ۔